हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो आज हमारी फ़्लाइट थी, अर्ली मॉर्निंग की थी। पहले तो बहुत अर्ली मॉर्निंग की थी, 9 o'clock की थी, फिर थोड़ा लेट हो गई थी, बट वी डिडंट स्लीप आफ्टर फजर। सो 7:15 पे बस हम उठ ही गए थे, नमाज़ वगैरह पढ़ी और उसके बाद आई चेंज्ड माई कवर और फिर हमने ब्रेकफास्ट किया, बस चाय वाय वगैरह पी। और फिर ये बस वो लास्ट चीज़ें थी जो बैग में रखनी थी, जैसे कि बुक थी और ये मेरा चार्जर था, एयरपॉड्स का चार्जर था, कैचर था और ये मेरा कवर था जो मैंने फ़ोन का चेंज करना था। और फिर मैंने नहीं किया था, आई गेस ये दूसरा वाला ही रहने दिया था, ये भी रखना था, बस ये कवर मैंने रख लिया था। खैर दिस वाज माय बैकपैक। और मेरा नेल टूट गया भाई, ये सारे कामों में मेरा ये वाला नेल टूट गया, बाकी तो ठीक थे। ये वाला जो थर्ड वाला ये पहले टूट गया था और आज ये थंब का नेल टूट गया था और इतना बुरा टूटा था। खैर मैंने उसको कट कर दिया था फिर। अच्छा, ये ब्रेसलेट था, मेरी चाची ने मेरे लिए बना के भेजा था। ये एक ये वाला था और एक दूसरा बीट्स वाला था, ब्लैक कलर का, ये वाला। इट वाज सो प्रिटी और ये दोनों मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। जो पहला वाला है ना, वो तो आपको फ़ील ही नहीं होता कि आपने कुछ पहना हुआ है। सो ये उस दिन से मैंने पहना हुआ है और प्रॉबेबली 10-11 दिन हो गए हैं अब तो, जब मैं ये वीडियो एडिट कर रही हूँ तो अब तक मैंने ये पहना हुआ ही है। इट्स सो गुड। और मेरे हाथ पे भी फुल आ गया, तो वरना तो मेरे हाथ पे इजीली फुल नहीं आते ब्रेसलेट्स। खैर हम पहुँच गए थे एयरपोर्ट और बस फिर वी वेंट टू चेक इन। वहाँ पे बोर्डिंग वगैरह करानी थी। शुरू में इट्स वेरी क्योटिक, जब आप वो अपने चीज़ें वगैरह स्कैन करा रहे होते हो, चेकिंग वगैरह वाला टाइम, इट्स वेरी क्योटिक। बट जब एक बार आपकी बोर्डिंग हो जाती है तो थोड़ा सुकून आ जाता है। यू कैन गो एंड सिट इन द लाउंज। ये मेरे ब्रेसलेट्स, आई वाज सो ऑब्सेस्ड विद देम, आई केप्ट रिकॉर्डिंग देम अगैन एंड अगैन। खैर उसके बाद फिर वी वेटेड फॉर अ वाइल, जब तक हमारी बोर्डिंग हो चुकी थी। हम वेट कर रहे थे अनाउंसमेंट का एंड देन उसके बाद अनाउंसमेंट हो गई थी। सो वी वेंट टू सिट इन द प्लेन। और यहाँ पे एक बहुत सी क्यूट सी बेबी थी एंड ये हमारे साथ जो फैमिली जा रही थी उनके साथ थी। शी वाज सो क्यूट एंड शी केप्ट स्माइलिंग एट मी एंड इट वाज सो हार्ट वार्मिंग, क्योंकि आई वाज सो डिस्ट्रैक्टेड बाय हर। मैं वीडियो बनाते हुए भी उसी को देख रही थी एंड आई वांटेड टू प्ले विद हर। शी वाज सो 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 क्यूट माशाल्लाह। और इतनी अच्छी वो स्माइल कर रही थी। हियर शी इज़, आई मिस हर ऑलरेडी, ओ माय गॉड शी इज़ सो क्यूट। खैर उसके बाद वी सेटल्ड इन, सामान वगैरह रखा। यहाँ पे जो लगेज था वो बस रख रहे थे ये लोग एंड देन इट वाज ऑलमोस्ट टाइम टू टेक ऑफ। आई वाज मेकिंग अ वीडियो। अच्छा, इससे पहले अनाउंसमेंट हो गई थी कि इट्स क्लाउडी टुडे, सो प्रॉबेबली टर्बुलेंस होगी। पिछली बार मैं 1 जनवरी को गई थी, अगर आप लोग को याद है, और वो रात का टाइम था तो उसमें भी आई गेस टर्बुलेंस हुई थी। इस बार ये था कि क्लाउडी था और इस्लामाबाद में शदीद बारिश हो रही थी जब हमारी फ़्लाइट थी। कोयटा में इट वाज क्लाउडी एंड इन इस्लामाबाद इट वाज रेनिंग। बहुत प्यारे क्लाउड्स लग रहे थे। यहाँ से मैंने टेक ऑफ की थोड़ी वीडियो बनाई और उसके बाद वी फाइनली टुक ऑफ। और यहाँ से कोयटा के हसीन पहाड़ नज़र आ रहे थे। मैं ये देख रही थी कि अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला की शान है कि हर जगह की ब्यूटी डिफरेंट है। कोयटा के पहाड़ों की अलग ब्यूटी है। ये ड्राई हैं, ये डिफरेंट स्टाइल के हैं, लंबे ऊंचे पहाड़ हैं, बहुत प्यारे से ड्राई से, इनकी अलग ब्यूटी है। इस्लामाबाद में जो हिल्स हैं उनकी अलग ब्यूटी है, उन पर ग्रीनरी है और वो इतने हाइटेड नहीं हैं, उनकी ग्रीनरी बहुत प्यारी है। सो अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ की अपनी ही एक ब्यूटी है एंड सुभान अल्लाह, इट्स सो ब्यूटीफुल। आप जब देख रहे होते हैं ना अपनी विंडो से बाहर ड्यूरिंग योर फ्लाइट, यू रियलाइज़ दैट कितनी बड़ी दुनिया है जो अल्लाह ताला ने बनाई है। और हम तो इसका ये इतना छोटा सा पार्ट भी देखते हुए सोचते हैं कि ये कितनी बड़ी है, जबकि दिस इज़ नॉट इवन 1% ऑफ द कंप्लीट वर्ल्ड एंड यूनिवर्स, तो फिर छोड़ ही दें। सो even though Allah Ta'ala has made such beautiful things, such big universe, such a big world, beautiful, हसीन ज़मीन व आसमान, चीज़ें, इतनी चीज़ें अल्लाह ताला ने बनाई हैं एंड फिर भी अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूक़ात कहा है और he has called us his best creation. So we should be thankful for it और हम जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है and we should always be grateful to Allah Almighty for every single thing. और यहाँ पे शदीद क्लाउड्स वाला सीन था एंड इट लुक ब्यूटीफुल, बट टर्बुलेंस हो रही थी अच्छी खासी। सो इट वाज अ बिट स्केरी ऑब्वियसली, क्योंकि टर्बुलेंस हैवी किस्म की थी, क्लाउड्स बहुत ज़्यादा हैवी थे और यहाँ पे वी वर फाइनली अबव द क्लाउड्स एंड इट लुक्ड सो ब्यूटीफुल. Last time when we were traveling, the sky was completely clear, so I couldn't witness this beautiful clouds wala scene.
لیکن اس بار یہ بہت پیارا لگ رہا تھا، اور سامنے پہاڑ تھے، ان پہ برف باری ہوئی ہوئی تھی، سو وہ سارے وائٹ وائٹ سے لگ رہے تھے. تو اتنی ڈفرینٹ قسم کے پہاڑ تھے، ڈفرینٹ قسم کے ٹیکسچرز تھے ان کے. کچھ پہ برف تھی، کچھ بالکل ڈرائی تھے، کچھ وہ مٹی کے پہاڑوں کی طرح تھے، اور کچھ سخت راک والے پہاڑ تھے. So everything was so beautiful. I was so fascinated by it. I was really, really fascinated by nature. It's very beautiful, peaceful. میں بہت فیسینیٹ ہوتی ہوں نیچر سے. I actually love it so much. Here then we were finally served with food, and here was the box. یہاں I was checking کہ ہے کیا اس میں, and oh god, I was struggling to open it with one hand. میں یہاں پہ بہت مشکل سے اس کو کھولنے کی کوشش کر رہی ہوں اور یہ کھل نہیں رہا, اینڈ فائنلی اب کھل گیا. خیر اس میں ایک کوکی تھی اور ایک کائنڈ آف سینڈوچ ٹائپ چیز تھی. خیر وی ور اباؤٹ ٹو لینڈ ان اے وائل, اور اس کے بعد پھر گیسٹ روم جانا تھا. تو ایسے میں دکھا رہی ہوں, پتہ نہیں کیا ڈیٹیل سے میں نے پوری فلائٹ کی جرنی ریکارڈ کی آپ لوگ کے لیے. خیر وی فائنلی لینڈڈ الحمدللہ. اس کے بعد پھر وی وینٹ آؤٹ اینڈ بس لگیج وغیرہ کلیکٹ کرنا تھا. اسلام آباد میں اٹ واز کلاؤڈی. بارش جو تھی وہ رک چکی تھی, صبح بارش ہو رہی تھی یہاں پہ, لیکن جب ہم آئے لینڈ کیا تو تب اٹ واز جسٹ کلاؤڈی. لیکن رات کو بہت تیز بارش شروع ہو گئی تھی اسی رات. مطلب ابھی یہ کوئی 1 بج رہے ہوں گے, آئی ڈونٹ ریممبر دا ایگزیکٹ ٹائم. خیر پھر جا کے لگیج کلیکٹ کیا, اینڈ لکیلی اس بار لگیج بہت ہی جلدی آ گیا تھا, لائک فوراً آ گیا تھا. ورنہ تو پچھلی بار آئی ہیڈ ٹو ویٹ سو مچ کہ بالکل اینڈ میں آیا تھا میرا لگیج. خیر پھر وی وینٹ آؤٹ سائڈ اینڈ دا ڈرائیور واز آلریڈی دیر. پھر وی ہیڈ ٹو فائنڈ ہیم, اور بس پھر ہم نکل گئے گیسٹ روم کے لیے کہ ہم گیسٹ روم چلے جائیں. پتہ ہے جب میں وائس اوور کر رہی ہوتی ہوں نا, سو آئی ایم لٹرلی تھنکنگ کہ میں کیا بولوں. مطلب اب ایک چیز میں نے بتا دی کہ ہم جا رہے ہیں گیسٹ روم, اور اس کی بہت ساری کلپس ہیں. سو واٹ ڈو آئی ٹاک اباؤٹ؟ مجھے کوئی سجیشنز آپ لوگ دیں نیچے کہ میں کیا بولا کروں. پھر خیر وی ور فائنلی ایٹ دا روم اینڈ آئی واز ریسٹنگ اے بیٹ. پھر میں نے نماز پڑھی ظہر کی, اینڈ دین آئی ٹک آؤٹ دا گفٹ جو میں اپنی کزن کے لیے لائی تھی, کیونکہ پھر ہم جا رہے تھے دادا کے گھر ان سے ملنے. ہم نے تھوڑا سا آ کے مطلب اپنا جو ان پیکنگ ہے وہ کی, ان کے گفٹس وغیرہ سارے نکالے, اینڈ دین وی لیفٹ فار دیئر ہاؤس. مائی کزن واز میکنگ اسپیشل براؤنیز, فج براؤنیز اینڈ وائٹ سوس پاستا فار می. سو میں اس کا بنا رہی تھی کلپس, اینڈ اٹ واز ریئلی یمی. وہ بہت بیچاری صبح سے لگی ہوئی تھی, اینڈ شی واز میکنگ اٹ اسپیشلی فار می, اینڈ آئی واز ریئلی تھینکفل اینڈ آئی ریئلی اپریشیٹیڈ اس کی اتنی بہت محنت. تو بہت بھائی کام شام کری تھی. اینڈ یہاں پہ ایک چیز مجھے بہت پسند ہے, چمچ ہلانا کسی بھی پاٹ میں. سو ہیئر از وٹ آئی ایم ڈوئنگ, مائی فیوریٹ تھنگ ٹو ڈو ایٹ آل ٹائمس. خیر میں چمچ ہلا رہی تھی, آئی واز ہیلپنگ ہر اپیرنٹلی. بٹ اس کے بعد سوس وغیرہ ریڈی کی اس نے, پھر پاستا ریڈی ہو گیا تھا. فج براؤنیز آلریڈی بیک ہو چکی تھیں, بس ان کو کٹ کرنا رہتا تھا. اینڈ ایوری تھنگ واز سو یم, اینڈ اٹ واز سو آن پوائنٹ. دا ٹیسٹ, ایوری تھنگ, دا پریزنٹیشن, ہر چیز بہت اچھی تھی. اینڈ اسپیشلی اس کی اتنی ساری محبت تھی اس میں, سو اٹ میٹرڈ اے لاٹ ٹو می اینڈ آئی اپریشیٹڈ اٹ اے لاٹ. اٹ واز سو گڈ. سو لگ ہی نہیں رہا تھا کہ گھر پہ بنایا یا کچھ. اٹ واز کیفے اسٹائل کمپلیٹلی. دس واز دا لک کمپلیٹلی. اینڈ دین شی واز مکسنگ اٹ, اور اب اس نے مجھے مکس نہیں کرنے دیا تھا کہ نہیں اب میں کر لیتی ہوں, چھوڑ دو تم. خیر اس کے بعد میری پھپھو بنا رہی تھیں, فرائی کر رہی تھیں سموسے وغیرہ. اور کیونکہ پتہ ہی ہوگا آپ لوگ کو, سارے تو نہیں کھاتے پاسٹاز وغیرہ, سو باقی چیزیں بھی تھیں. یہ 2 چیزیں اسپیشلی میرے لیے بنی تھیں. سو آئی واز ویری ایکسائٹیڈ ٹو ٹیسٹ اٹ, اینڈ پھر شی سروڈ اٹ, اور پھر میں نے ڈالا اپنے لیے. آئی ہیڈ اٹ, اٹ واز سو گڈ, بہت مزے کا تھا. آئی لائکڈ اٹ اے لاٹ. فج براؤنیز کا یہ سین تھا کہ میں جب آئی نہیں تھی نا, میرے آنے سے کچھ ڈیز پہلے مجھے اس کی اسنیپ آئی تھی, اینڈ شی ہیڈ میڈ دا فج براؤنیز, اینڈ آئی واز لائک او گاڈ یو شوڈ ہیو ویٹڈ فار می, یہ تو اتنی مزے کی لگ رہی ہیں. اینڈ دین شی واز لائک کہ اوکے تمہارے آنے کے بعد میں دوبارہ بنا دوں گی تمہارے لیے. سو شی میڈ اٹ, اور پھر آئی ہیڈ اٹ وتھ جوس. دس از دا نیکسٹ ڈے. اچھا ہم نے وہاں پہ ڈنر بھی کیا, اینڈ آئی فورگاٹ ٹو ریکارڈ اٹ. میری پھپھو نے بڑی اچھی چیزیں بنائی ہوئی تھی, بٹ اگین ایز آئی فورگاٹ تو میں نے ریکارڈ ہی نہیں کیا. خیر دس از دا نیکسٹ ڈے, اور ہم ناشتہ کرنے آ گئے تھے, اور پھر ہم نکل گئے تھے. وی ہیڈ سم ورکس ٹو ڈو, تو ہم وہاں چلے گئے تھے. کلاؤڈی نہیں تھا آج, تو بالکل سنی تھا, اور یہ ہم گزر رہے تھے. تو دس واز نیسٹ گیٹ 2.
نسٹ والی جگہ تھی, H12 H13 والا ایریا تھا. اور جہاں ہم گئے تھے وہاں سے اوپر نسٹ کا سارا ویو نظر آ رہا تھا, اینڈ یو کین سی یہ سارے اس کے آڈیٹوریمز ہاسٹلز وغیرہ ہیں. پھر یہ پیچھے سیکس والا ڈپارٹمنٹ ہے, سیکس ہے, جنا آڈیٹوریم ہے, یہ سارا نسٹ نظر آ رہا تھا یہاں سے. کوئی میری ڈیڈیکیشن چیک کرے, میں اس ٹائم پبلک میں ایک کونے میں بیٹھ کے وائس اوور کر رہی ہوں گاڑی میں بیٹھ کے. سو اگر آپ کو پیچھے سے ہارنز یا بائک سے کسی چیز کی آواز آ رہی ہے, سو you can know کہ I'm literally in public and I'm doing voice over so that I can upload this video ASAP. بہت ٹائم سے میں نے ویڈیو نہیں اپلوڈ کی. خیر وی ور فائنلی بیک, اور نسٹ کا اوور ویو بھی دیکھ لیا تھا. نسٹ از ٹو بگ, اٹس ٹو بگ. 700 ایکڑ زمین ہے نسٹ کی, اینڈ اٹس ہیوج, لائک آئی مین اٹس ہیوج. خیر پھر آئی واز کریونگ فار چیزیس, اور پھر ہم F10 آ گئے تھے. وی وینٹ ٹو چیزیس ٹو ہیو سم فوڈ. اور پھر obviously it was around 4 to 5 p.m. so we had some food here, ordered this deal, اور it was really good. ادھر کے برگرز میں نے پہلی بار ٹرائی کیے تھے, ورنہ میں نے رولز وغیرہ سارے ٹرائی کیے ہوئے تھے, لیکن یہ نہیں کیا تھا. خیر we went back to room and we did some rest, نماز وغیرہ پڑھی. پھر I don't know why I recorded this heater, never mind. اس کے بعد جب ہم نے ریسٹ وغیرہ کر لیا تھا, then we went to I8 for dinner. یہاں پہ بہت سارے آپشنز ہیں آپ کے پاس, فوڈ آپشنز بہت زیادہ ہوتے ہیں. سو جس نے بھی جو کھانا ہوتا ہے اٹس ویری ایزیئر ٹو چوز اینڈ یو ہیو اے لاٹ آف آپشنز. سو وی ہیڈ ڈنر دیئر اینڈ وی رومڈ اراؤنڈ فار اے بیٹ, اینڈ یہاں پہ میں نے کچھ چیزیں وغیرہ لیں. پھر اس کے بعد کھانا شانا کھایا. پھر ہم یہیں کہیں تھوڑی دیر گھومے پھرے, اینڈ دین وی ہیڈ آئس کریم. And then we headed back home. We were very tired. So this was it for today's video. I hope you all liked it. See you all in the next one. Till next time, Allah Hafiz and bye bye.